والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بزرگوں اور بھائیوں، سب سے پہلی گزارش یہ ہے کہ جو موبائل آپ چلا رہے ہیں اس سے ویڈیو بنا رہے ہیں، فوٹو لے رہے ہیں، کم از کم جب تک میں بات کر رہا ہوں اس وقت تک موقع فرمائیں، قطع نظر اس سے کہ آپ اس کے جواز کے قائل ہیں یا عدم جواز کے قائل ہیں. اس کے لیے تو مستقل ایک فقہی سیمینار قائم کرنا پڑے، علماء کو نقید کرتے ہوئے بھی لگتا ہے، اس لیے کہ ان کے یہاں تعویل کا دروازہ بڑا وسیع اور کشادہ ہے، فوراً دلیل آ جائیں گی، تعویلات آ جائیں گی. اس لیے میں نے کہا قطع نظر اس سے کہ وہ جائز ہے یا ناجائز ہے، بہرحال مشتبہ عمل تو ہے اور علماء کو چاہیے کہ وہ مشتبہات سے بھی گریز کریں، احتیاط کریں. آپ کی چھوٹی سی غلطی دوسروں کے لیے بڑی دلیل بن جائے گی. اگر آپ خود ہی ویڈیو بنائیں گے، فوٹو لیں گے، تو آپ دوسروں کو کیسے منع کر سکتے ہیں کہ یہ چیز نہ لیں. اس لیے میں نے عرض کیا کہ تعویل کے دروازے کو بند کیجیے، اور کم از کم جب تک میں بات کر رہا ہوں اس وقت تک یہ موقوف کر لیجیے، بعد میں آپ کو اختیار ہے، آپ چاہے تو استعمال کریں. میں نے ایک لطیفہ بیچ میں اشارہ کیا اس کی طرف، علماء کو کچھ کہنا بھی خطرے سے خالی نہیں ہے، تعویل کا دروازہ وسیع ہوتا ہے. ایک عالم عظیم کہہ لیجیے، طالب علم کہہ لیجیے، مطبخ سے اپنا کھانا لے کر آ رہا تھا اور وہ کھلا ہوا تھا، روٹیاں کپڑے میں لکھی ہوئی نہیں تھی، ڈبے میں یا پتیلے میں جو سالن لے کر آ رہا تھا اس کو پلیٹ نہیں تھی، کھلا ہوا تھا، کھلا لے کر آ رہا تھا. کسی عام آدمی نے ٹوک لیا، مولانا صاحب کیا کر رہے ہیں، کھانے کو ذرا سا ڈھک لیا ہوتا، کپڑوں میں روٹی کو کپڑے میں لپیٹ لیا ہوتا، آپ کیا کر رہے ہیں. تو بجائے اس کے کہ وہ یوں کہتے صاحب میری غلطی ہے، آئندہ خیال کروں گا، تو وہ طالب علم وہ عالم دین پلٹ کر کیا کہتا ہے، تمہیں شرم نہیں آتی دوسرے کے کھانوں کو تکتے رہتے ہو، دوسرے کے کھانے کو تکتے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی. تو یہی ہمارا مثال ہے کہ جب نقید کی جائے تو ہمارا نفس ہمیں ابھارتا ہے اور ہماری سوئی ہوئی انا جاگتی ہے اور ہم اس کے خلاف دلیل دینے پر آ جاتے ہیں. اس لیے میں عرض کر رہا ہوں بہت ادب کے ساتھ، مجھے اس سے کوئی بحث نہیں ہے کہ آپ جواز کے قائل ہیں، آپ نے جواز کے قائل ہیں، لیکن بہرحال مشتبہات میں سے ہے اور علماء کو چاہیے کہ اس سے بھی احتیاط کریں. دوسری بات یہ آج کرنی ہے کہ ابنائے ندوہ میوہ جو بھی ہیں، ان حضرات نے ایک اچھی کوشش، ایک اچھے عمل کی ابتدا کی ہے، یہ سب میری طرف سے اور جملہ علماء میوہ کی طرف سے واقعتا قابل مبارکباد ہیں کہ یہاں میوات کی سرزمین میں قرآن کا مسابقہ ہوتا رہا ہے، نحو اور صرف کی محنتیں ہوتی رہی ہیں، لیکن آپ حضرات کی طرف سے یہ پہلی کوشش ہے کہ سیرت کے عنوان پر آپ مقابلہ کروا رہے ہیں، مسابقہ کروا رہے ہیں، ایک اچھے کام کی آپ نے ابتدا کی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا جزائے خیر عطا فرمائے، بہتر بدلہ عطا فرمائے. اس کے بعد بہت مختصر وقت میں دو گزارشیں عرض کرنی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ ہم سب کو یہ سمجھنا چاہیے کہ سیرت کا بنیادی اور اصلی اور سب سے مستند ماخذ قرآن کریم. ہم علماء کو خاص طور سے قرآن کریم کا بصیرت کے ساتھ مطالعہ کرنا چاہیے اور ڈھونڈنا چاہیے کہ قرآن کریم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے کن گوشوں کو بہت واضح لفظوں میں بیان کیا. ہماری نظر وہاں نہیں جائے، ہم تاریخ کی کتابوں میں، سیرت کی کتابوں میں، اور بہت زیادہ اگر کوشش کریں گے تو حدیث کی کتابوں میں تلاش کرتے ہیں، لیکن ان سب سے اوپر اعلیٰ معیار ہے قرآن کریم میں
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے پہلوؤں کو تلاش کرنا. میں چند اشارے کرتا ہوں. اگر آپ کو معلوم کرنا ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے کیسے رہتے تھے, کس طرح کا دور آپ کا گزرا ہے, کن واقعات سے آپ گزرے ہیں, تو اس سلسلے میں آپ کو رہنمائی قرآن کریم سے ملے گی اور سورہ وضحا آپ پڑھتے چلے جائیں, وہاں آپ کو یہ چھوٹی چھوٹی آیتیں ملیں گی. الم یجدک یتیما فآوی ووجدک ضالا فهدی ووجدک عائلا فأغنی. یہ چھوٹی چھوٹی سی آیتیں ہیں لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اہم موضوعات پر یہ متن. مثلا کہا جا رہا ہے کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو یتیم نہیں پایا, ایک بڑا باب ہے, ایک بڑا عنوان ہے, موضوع ہے, لیکن اس کا متن آپ کو قرآن کریم میں مل گیا, اشارہ مل گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیمی میں پرورش پائی. ایسے ہی وہ وجدہ کردار فہدا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو, اس کا ترجمہ کرتے ہوئے بھی بہرحال ڈر سا لگتا ہے اور مفسرین اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو متحیر پریشان پایا, راہ حق کی تلاش میں آپ سرگردہ رہتے تھے. عربی مفسرین اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں وہ وجدہ کردار لہدایت, اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہدایت کا تلاشی متلاشی پایا, تلاش کرنے والا پایا. کہیں ترجمہ ملے وہ وجدہ کا محب بن ہدایت, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس حال میں پایا کہ آپ ہدایت کو چاہنے والے, اس کی طلب میں اور تلاش میں آپ بار ہرا چلے جایا کرتے تھے, مہینوں مہینوں وہاں عبادت میں آپ مشغول رہا کرتے تھے, جیسے ہمارے عزیز طلبا بھی سنا رہے ہیں, لیکن ان کا متن قرآن میں موجود. تو میرا کہنے کا منشا یہ ہے کہ خاص طور سے علماء کرام کو قرآن کریم پر اس طرح نظر ڈالنی چاہیے کہ اس متن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا کون کون سا مواد ہم مل سکتا ہے. اگر آپ کو یہ تلاش کرنا ہے کہ نبوت کے بعد آپ کو جب نبوت مل گئی ہے, تاج نبوت آپ کے سر پر رکھ دیا گیا ہے, تو کیا آپ بشر رہے یا بشریت سے اوپر آپ چلے گئے؟ جیسے کہ گمراہ فرقہ کہتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر نہیں تھے, نور محض ہے, تو اس کی دلیل آپ ڈھونڈ سکتے ہیں, سیرت کے یہ گوشہ بھی آپ کو قرآن میں ملے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اعلان کروایا گیا ہل کنت الا بشر رسولا, یا ایک جگہ ارشاد فرمایا گیا قل انما انا بشر مثلكم یوحى الی, چونکہ اہل بیت کے نزدیک سے مجھے ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں, اشارہ ہی کافی ہے. اگر آپ کو یہ تلاش کرنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امت سے کیا تعلق تھا, آپ ان سے کتنی انسیت رکھتے تھے, کتنی محبت رکھتے تھے, تو آپ یہ قرآن کریم کی آیت پڑھیے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. اگر آپ کو یہ تلاش کرنا ہے کہ امت کی ہدایت کے لیے آپ کس قدر تڑپتے تھے, کس طرح گھلتے تھے, کس طرح آپ غم کھایا کرتے تھے, تو فلعلک باخع نفسک کی آیت پڑھ لیجیے. یک طرفہ خیر خواہی آپ کا مزاج تھا, بدلے کا مزاج بالکل نہیں رکھتے تھے آپ. لیس علیک ہدام ولکن اللہ یهدی من یشاء, میں صرف علماء کے لیے اشارہ کر رہا ہوں کہ علماء کرام اپنی توجہ قرآن کریم پر مرکوز کریں اور تلاش کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح دیا. وہ سب سے مضبوط متن, سب سے مضبوط حوالہ. دوسری گزارش یہ کرنی ہے کہ سیرت پڑھنے کا, پڑھانے کا یا اس کے مطالعے کا اہم مقصد ہے, صرف جانکاری جمع کرنا مقصد نہیں, معلومات اکٹھا کرنا مقصد نہیں, میں اس کے فائدے کا انکار نہیں کر رہا ہوں, لیکن جو مطلوب ہے, جو مقصد ہے, وہ کیا ہے؟ میں بہت سادہ لفظوں میں کہا کرتا ہوں کہ سیرت کا مطلب ہوتا ہے قرآن کا مطلوب انسان کا عملی نمونہ. سیرت کا مطلب اللہ نے قرآن حکیم اتارا ہے, اس قرآن کے ذریعے اللہ انسانوں کی کیسی تربیت کرنا چاہتا ہے, اس قرآن کا مطلوب انسان کیسا ہو سکتا ہے, اس کی عملی تصویر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن احکام کا مجموعہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن ان احکام پر عمل کس طرح کیا جاتا ہے اور کس طرح عمل کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھایا ہے, اس کے مجموعے کو بھی سیرت کہتے ہیں. آپ نبوی تحقیق اگر جائیں گے تو سار یسیر سیرا و مسیرا سے نکلا ہوا لفظ ہے, آپ یہی تحقیق بیان کریں, اس کے معنی چلنے کا آتے ہیں. اور عربی زبان کی لطافت یہ ہے کہ فی بدتن کے وزن پر جو مصدر آتا ہے اس میں اسلوب اور طریقے کا بیان محفوظ ہوتا ہے.
तो जैसे जिल सतुन जला सैयद जिसु बैठना, अगर उसका मसला जिल सतुन लाया जाए तो मतलब बैठने का अंदाज, बैठने का उसलूब। हिदायतनों में तुमने पढ़ा होगा जलस जिल सतन कारी। तो ऐसे यहाँ मसीरा ये फिर लखन के होना पर चलने का एक अंदाज, यूँ कह लीजिए मकसद हयात जिंदगी गुजारने का नमूना वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत। बल्कि यूँ कह लीजिए कुरान ने जो कुछ कहा है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने किया है, और जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने चाहा है और किया है वो कुरान ने उतरा है। दोनों में गहरी नस्बत, गहरा जोड़ है। जो कुरान ने कहा है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने किया है, और जो आपने किया या चाहा कुरान में वो उतरा है। उसकी मिसाल ढूंढ लीजिए قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام۔ مکہ المکرمہ سے ہجرت فرما کر آپ مدینہ تشریف لا رہے ہیں، اور 16-17 مہینے تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قبلہ بدل دیا گیا ہے۔ خانہ کعبہ کے بجائے آپ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن دلی خواہش یہ ہے کہ ہمارا قبلہ وہی ہو جائے جو مکے میں، خانہ کعبہ ہمارا قبلہ طے ہو جائے۔ یہ آپ کی ایک آرزو اور تمنا تھی، اور اللہ کے حکم کے انتظار میں بار بار آسمان کی طرف آپ دیکھتے ہیں اور آپ اپنی چاہت کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو اللہ یہ آیت نازل، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها۔ آپ توقف کیجیے، انتظار کیجیے، اور جس قبلے کو آپ چاہ رہے ہیں ان قریب وہی قبلہ آپ کو طے کر دیا جائے۔ تو جو کچھ آپ نے چاہا وہ قرآن میں اترا، اور جو قرآن میں اترا وہ آپ نے کیا ہے۔ اس کا واضح ثبوت ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا وہ فرمان جو آپ نے کسی سائی کے جواب میں کہا تھا، کان خلقہ القرآن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق قرآن، جو قرآن ہے وہ حضور کے اخلاق۔ تو کہنے کا منشا یہ ہے کہ سیرت کا اصل مقصد ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث ہیں، جو نائبین رسول کہلا رہے ہیں، وہ سب مکمل طور پر رسول اللہ کی سیرت میں رنگ جائیں۔ آپ چلتے پھرتے، میں لفظوں کی تصدیق کے بجائے یہ کہہ رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے عملی نمونہ ہیں، اور آپ علماء وارثین پیغمبر یہ رسول اللہ کے عملی نمونہ ہیں۔ یوں ہونا چاہیے کہ رسول اللہ قرآن کے نمونہ ہیں۔ اب آج اس دھرتی پر، اس زمین پر اگر کوئی نمونہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہی علماء ہیں۔ ہمارے اسلاف میں جو نمایاں بات تھی وہ یہی تھی کہ اگر ہم ان کے علم اور عمل کا موازنہ کریں تو یہ فرق نہیں کر پاتے تھے، اس وقت بھی اور آج بھی کتابوں میں جب پڑھتے ہیں تو ہم یہ فرق نہیں کر پاتے تھے کہ ان کا علم زیادہ تھا یا عمل زیادہ۔ علم دیکھو تو بھی پہاڑ جیسے، عمل دیکھو تو بھی وہ کتنا مضبوط، لیکن آج نمایاں طور پر ہی بات کہی جا سکتی ہے کہ علم خوب ہے لیکن عمل گھٹ گیا ہے، عمل قلیل ہو گیا۔ بہت احتیاط سے بول رہا ہوں، بہت احتیاط سے بول رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نائب ہیں، وارث کہلائے جانے، عملی زندگی ان کی کمزور ہو گئی۔ اس لیے سیرت کا جو اہم موضوع ہے، اہم سبق ہے، وہ یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ڈھل جائے۔ ایک ایک چیز ہمارے اندر پائی جاتی ہے۔ بنیادی طور پر دو چیزوں کی طرف اشارہ کر رہا ہوں۔ نمبر ایک، ذمہ داری کا احساس۔ ہم کون ہیں، ہمارے ذمہ کیا کام ہیں، اس کا احساس ہمارے اندر زندہ ہونا چاہیے۔ پھر اس کی ادائیگی کی فکر ہونی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے یہ سبق آپ کو ملے گا۔ نبوت ملنے کے بعد ایک مرتبہ آپ گھر میں تشریف لائے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے عادت کے مطابق بستر آرام کے لیے بچھایا، تو بستر دے کر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، این الراحت یا خدیجہ، این الراحت یا خدیجہ، اے خدیجہ اب راحت اور آرام کہاں۔ اب تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑی ذمہ داری سر پر آ گئی ہے، اب آرام کے دن نہیں، اب تو کام کا دن ہے، اب تو دعوت اور تبلیغ کے لیے نکلنے کا وقت۔ یہ جملہ میری اور آپ کی رہبری کے لیے، کہ جن کے سروں پر جتنی عظیم ذمہ داری ہو ان کو اتنا ہی فکر مند ہو جانا چاہیے، اتنی ہی توجہ کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، اور ہمہ جہت محنتیں کرنی چاہیے۔ مکتب پڑھانے والے مکتب پر اکتفا نہ کریں، مدرسہ پڑھانے والے صرف مدرسے پر اکتفا نہ کریں۔ باہر دنیا میں جو بے دینی کی ہوا آگ لگی ہوئی ہے اس کو بجھانا بھی ہماری ذمہ داری۔ لولا ينهاهم الربانيون والاحبار عن قولهم الاثم واكلهم السحت۔ جھوٹ عام ہو رہا ہے، سود خوری عام ہو رہی ہے، اس آگ کو بجھانا بھی آپ کی ذمہ داری۔
یہ قرآن کریم کہہ رہے ہیں. اور دوسری چیز کی طرف اشارہ کرنا فکر آخر. ہر ٹائم ہر منٹ مجھے خود اور آپ کو آخرت کی فکر اور آخرت کا اشتہار رہنا چاہیے. یہ سبق بھی آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ملے گا. ایک دن کا واقعہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی زوجہ مطہرہ کے گھر میں تشریف لے گئے اور خادمہ کو کسی کام سے باہر بھیجا. واپس آنے میں دیر ہوئی, تحقیق کی گئی دیر کیوں ہو رہی, معلوم ہوا کہ خادمہ کہیں کھیل کود دیکھنے میں لگ گئی, کوئی میلہ لگا ہوگا, کوئی کھیل تماشا ہو رہا ہوگا. وہ خادمہ وہ بادی کھیل دیکھنے میں لگ گئی ہے, اس لیے واپسی میں دیر ہو. ان کے واپس آنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لولا خشیت القبر لأوجعت بهذا السواک. آپ کے ہاتھ میں مسواک تھی. ارشاد فرمایا, اگر آخرت میں بدلے کا ڈر نہ ہوتا تو آج اس مسواک سے تیری مرمت کر, اس مسواک سے پٹائی کر. لولا خشیت القبر, قصاص کا بدلے کا اندیشہ نہ ہوتا, اللہ کے ہاتھ سب برابر کھلے, ترازو سب کے لیے قائم ہونے والی. تو اس میں زبردست سبق ہے اداروں کے منتظمین کے لیے, معلمین کے لیے, ذمہ داروں کے لیے. یہ اونچ نیچ جو ہے صرف یہاں ہے, کل قیامت میں جب ترازو قائم ہوگی سب برابر ہوں گے. اس لیے انصاف کے ساتھ اداروں کو چلائیں, انصاف کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں کو پورا کریں, اور ہر وقت یہ جملہ اپنے سامنے رکھیں کہ انصاف کا ڈر, انصاف کا دن قائم ہونے والا ہے. اگر انصاف کا بدلے کا ڈر نہ ہوتا تو رسول اللہ کیا فرما رہے, مسواک سے تنبیہ کر. جب آپ کسی طالب علم پر ہاتھ اٹھائیں تو اس وقت بھی یہ جملہ یاد کر لیا کہ آج میں بڑا ہوں, یہ میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے, لیکن کل قیامت میں جب ہم کھڑے ہوں گے تو دونوں برابر کے, دونوں درمیان انصاف کی ترازو قائم ہو جائے گی. اس لیے میں اپنے اکابر علماء کی موجودگی میں زیادہ نہ بولتے ہوئے انہیں گزارشات پر اتفاق کرتا ہوں, اور اپنے لیے اور آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو تو جہاں کی کامیابی سے کنار فرمائے, ترقیہ سے مالا مال فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.